تصنعك بلد تفريقا تبوتيو سان اما سيبا عزوكي بار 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 ريني عمي بار ريني عمي مالا تلا سازي دينا امي هار دم تک ملو رسا جب تاك سان بندو سي او روڈ نکلن لگي روڈ ریسی تھئی لوکو دلگی دنیا مسالہ سامنے نا دیگا ایتا لکسر دیگا پکسر اگر تسا چاس ہو لوگ ایتا پیسر ہر کچھ ہو سی ازا پور ایزا حج کشمیر لی امیر ترین سپورٹ پر بیٹھے ریا خدا قسم پچھلے چھ مہینے تو برطانیہ چ بیٹھے بندے مارا آئی ڈی کارڈ نمبر منگی گئے آنے تھی پیسہ پیسہ بلہ نہیں منگایا بلہ نہیں منگایا ایک بلہ ثابت کر گیا بھائیوں نے میں منگی اٹھا صرف انقلابہ ہی پیسہ نہیں چاہینا انقلاب بننے واسطہ پیسہ نہیں غیرت غیرت پیدا کرو پیسے نہ دلال بھی کرو ہے غیرت مند لوگ نہ خریدا ہوئے نہ ہو چکے اور تسا پیسو اور جتنا بھی ہاتھ کھڑے کرو کہ قرض و غریب نہیں سا ٹیلی کم پہنا پیسہ نہیں اچھا حکومت کی طرف پیغام یہ جڑے ٹوک بیٹھے ہوئے اتر جاؤ موٹر سائیکل کڈی کے جاؤ نہیں پاؤ پاؤ پہ گئے نے آٹا کڈیا لو پورا منگنے نے پورا آٹا منگنے نے پہ گئے نے ہے نے ضرورت تے دیو آٹا پورا کوتا 444 ٹن چاہیے ہے پھر پٹڑو سی مجمع نہیں تے لا بس تو نہیں ایسا نہیں تھیا اور سارے ایک جواب پر اجے تک حکومت پریشان ہے ایک سوال پر وہ سوال کیا ہے وہ سوال یہ ہے کہ سارے ڈڈیال وچ جتنے بھی لوگ کڑا انہاں لوکاں اگلے 10 سال پل دے چکے نے لوگ یہ سوال یہ ہے اس نہ جواب دیو اگر محکمہ پر قیاد کی اوپن اگر ایک بندہ چیلنج کرنا پیا تو وسوک نال کرنا پیا او ہوائی گلا نہیں کرنا پیا سیکٹری پر قیاد سیکٹری پر قیاد کی منہ ہے پر بل سٹی کا چیلنج دیتا تو ہوڑی پہ جا جوڈیشل کمیشن بنا میں ثابت کرنے والا تیار ہوں کہ ماڑے لوکاں 10 سال بل دے ہی چکے تسا کی تسا پکایا دسنے ہو تسا عوام کی پکایا دسنے ہو انہاں راتی ایک بجے تک پورا زور لایا کہ تال کوفر ہوا ہے لیکن تسا عوام کی کیا دسنے پکایا اے پکایا جڑا کلیم ہے عوامی ایکشن کمیٹی نہ ایک کار کون تسا نہ پڑھا بچا اے کلیم کرنا پیا اور منگلہ ڈیم ہی ہے قبرہ اجڑی گیا تمام نے تمام مکانات اجڑی گئے اس نے انہاں نے لوکاں نے اپا جڑا تسا قرضہ پایا جوڈیشل کمیشن بناؤ ثابت کر سا رجسٹرڈ چور ہے محکمہ پر کیا اور دنیا پوری کی دسا یہ عوامی ایکشن کمیٹی یہ ثابت کیتا کہ جڑا محکمہ پر کیا ہے یہ بہت بڑا رجسٹرڈ چور ہے ڈاکو ہے یہ ثابت کر سا یہ واہی گلا نہیں یہ حکومت نے سامنے گلا کیتیاں ماڑے نال جڑے عزیز گئے انہاں سنیاں اور میں بار بار آ رہا جب بھی الزام لگا جب بھی آر فرمولا سارا ناکام ہوئی گیا اور ریکارڈنگا وائرل کر سا سارے سن سو اسا نے کیا بیانی ہے سر حکومت جتنے بھی وزیر بیٹھے ہوئے جتنے بھی وزیر بیٹھے ہوئے سر با خدا گل کر رہا تمام نے تمام نا اہل وزیر بیٹھے ہوئے ساری بدقسمتی ہے تمام نے تمام محکمہ پر کیا اتنا وزیر کون ہے چودھری ارشد چیچیاں تو منہ ہے کہ درخواست گئی کہ ٹیرف پا آنا ٹیرف کا رہا اور وزیر آنا ٹیرف کا رہا پھر میں اس کی دسیا کہ ٹیرف کیا ہونا اور کیڑے ٹیرف نہیں مادی چی تو سان لٹیا پروٹیکٹیو تا نان پروٹیکٹیو کی ریاست نے لوگ نہیں تسلیم کرنے پروٹیکٹیو اور نان پروٹیکٹیو کی ریاست نے لوگ نہیں تسلیم کرنے غریب بستہ ہو ٹیرف امیر بستہ ہو ٹیرف نہیں تسلیم کرنے جوڈیشل کمیشن بنا جج بہار تو کی ثابت کری کہ دیسا کہ تھوڑا محکمہ چور ہے نہ ثابت کیتا تھا پھر بھائی عوام ہو جاسا پھر عوام ہو جاسا اور اکسا بھائی ایسا گالت سنے پیر پوڑ سا ٹھوڑیاں کر سا لیکن اس ویلے کیا جتنے فلم میں مطالعہ کیتے جتنے فلم آج جلوسا ہی میں لوگوں کی دسنا رہا ہیں وہ میں دسنا رہا ہیں کہ رجسٹرڈ چور ہے محکمہ پر کیا رجسٹرڈ چور ہے اس چوری نے سب تو بڑی میں مثال دلا
اوپن کرنا گلا ہے سب تو بڑی مسال چوری نہیں دڑایا ہن کوئی بھی صافی برادری نہ ایک بندہ لگا جائے اس ایریے جتنے لوگ آئے ہوئے ایجنسی کھلتی ہوئی ہے ایک بندہ لگا جائے محکمہ پر کے آدھے دفتر والے بار اور میٹر کی ایک واری خالی تک کی اڑا اپنی آنکھوں یہ بندہ اگر جھوٹ مارنا اوپن چیلنج دے کے آنا اس ویلے محکمہ پر کے آدھے دفتر والے بار جائے کے جڑا میٹر لگایا اس میٹر کی ایک واری تک کی اڑو اور میٹر ہی کو نہیں چلنا پیا چور ہو رہا یہ عوام کی چور آ رہے نا